اپنی صحت سے متعلق مستند ڈاکٹرز کی رائے جانیے اولا ڈاک یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں Assalamu alaikum, I'm registered dietitian Ayesha Nasir, currently working at Cosme Studio in Rainbow West City Center. Aaj ka hamara topic hoga Ispaghol ke fawaid ke hawale se. ایک فائدہ تو جس جو اسپاگول کا ہم سب جانتے ہیں وہ یہ ہے کہ یہ قبض میں کافی مفید ثابت ہوتا ہے. جن لوگوں کو کانسٹیپیشن کا مسئلہ ہوتا ہے اسپاگول اس کو ریزالو کرنے میں ہیلپ کرتا ہے, لیکن اگر اسپاگول کا غلط استعمال کیا جائے تو یہ کانسٹیپیشن کر بھی سکتا ہے. بیسکلی اسپاگول کے ساتھ پانی کا استعمال اچھا ہونا چاہیے. اگر پانی کا استعمال اس کے ساتھ صحیح نہیں ہے تو یہ کانسٹیپیشن کاز کرے گا, یہ کانسٹیپیشن کو بڑھا دے گا. میں نے بہت سارے پیشنٹس دیکھے ہیں, وہ میرے پاس آتے ہیں آ کے کہتے ہیں ہم تو پورا سال سے اسپاگول استعمال کر رہے ہیں لیکن کانسٹیپیشن کا مسئلہ وہی ہے, بلکہ اب پائلز یعنی کہ بواسیر جو ہے وہ ہونا شروع ہو گئی ہے, اتنا زیادہ انہیں کانسٹیپیشن کا مسئلہ ہوتا ہے. آل دو وہ سال سے اسپاگول استعمال کر رہے ہوتے ہیں, اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ وہ غلط طریقے سے استعمال کرتے ہیں. اسپاگول کے ساتھ کوشش یہ کرنی ہے کہ آپ پانی کا استعمال زیادہ رکھیں, اس کو پانی میں ڈال کے جل جب یہ بن جائے, اگر آپ اس کو پانی میں ڈالیں آپ دیکھیں گے تھوڑا پھولنا شروع کر دیتا ہے. جب یہ تھوڑا پھول جائے اس کو تب لینا چاہیے تاکہ وہ اندر جا کے ایز اے لیگزیٹو کام کرے, رادر دین کہ وہ اندر جا کے دیواروں سے جو ہماری اسٹامک کی لائننگ ہے اس کے ساتھ چپک جائے اور کانسٹیپیشن کو مزید بڑھا دے. اگر اس طرح سے نہیں پسند, کیونکہ وہ جل فارم میں بچے بھی نہیں پیتے, ٹین ایجرز بھی اس کو اتنا پسند نہیں کرتے, تو پھر یہ کرنا چاہیے منہ میں ایک چمچ اسپاگول رکھ کے اوپر سے ایک گلاس پانی پئیں اور اس کے بعد پھر ایک گلاس پانی پی لیں, یعنی دو گلاس پانی کے ساتھ آپ کو ایک چمچ اسپاگول کا اس کیس میں استعمال کرنا ہے. اور یہ صرف کانسٹیپیشن کے لیے نہیں مددگار بلکہ ڈائریا میں بھی کافی زیادہ مفید ثابت ہوتا ہے, لیکن اس کا طریقہ ظاہر ہے پھر ڈفرینٹ ہوتا ہے. اگر کسی کو ڈائریا کا ایشو ہے تو اسے چاہیے کہ ایک کپ دہی کے اندر ایک چمچ اسپاگول ڈال کے استعمال کرے, یہ اس کو ڈائریا کو بہتر کرنے میں ہیلپ کرے گا, یہ موشن کی ریگولیٹ کرنے میں اس کو ٹھیک کرنے میں کافی مددگار ثابت ہوگا. ویسے بھی ڈائریا میں کچھ کھایا پیا نہیں جا رہا ہوتا, واٹر لاسز زیادہ ہو رہے ہوتے ہیں, تو اس کیس میں دہی بھی کافی زیادہ مددگار ثابت ہوتا ہے, وہ اندر جا کے ہیلنگ کرتا ہے اور اس کے ساتھ اسپاگول جو ہے وہ موشن کو آپ کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑا نارمل کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے. اس کے علاوہ جیسا کہ آپ سب جانتے ہیں کہ اسپاگول فائبر ہے, اور فائبر جو ہے وہ ہارٹ ہیلتھ کے لیے ویسے ہی بہت اچھا ہوتا ہے. 40 جن لوگوں کی عمر 40 یا 40 سے اوپر ہو گئی ہوتی ہے انہیں چاہیے وہ ویسے بھی اسپاگول کا, چاہے کانسٹیپیشن کا مسئلہ ہے یا نہیں ہے, وہ ویسے بھی اسپاگول کا استعمال کریں تاکہ ان کی ہارٹ ہیلتھ بہتر رہ سکے, تاکہ وہ دل کے امراض سے بچ سکے. اس کے علاوہ جن لوگوں کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے, اگر کسی کا بلڈ پریشر بڑھا ہوا ہے تو اسے چاہیے وہ اسی وقت دو چمچ اسپاگول پانی میں ڈال کے لے لے, اسی وقت بلڈ پریشر تھوڑا نیچے آنا شروع ہو جائے گا. تو بلڈ پریشر کو اسی وقت لوور ڈاؤن کرنے میں, اسی وقت نیچے لے کے آنے میں بھی اسپاگول کا بہت ہاتھ ہے. اور ان دا لانگ ٹرم اگر دیکھیں کسی کو بلڈ پریشر کا مسئلہ رہتا ہے تو اسے چاہیے وہ باقاعدگی سے اسپاگول کا استعمال کرے تاکہ بلڈ پریشر کے مسئلے سے چھٹکارا پایا جا سکے. شوگر کے پیشنٹس کے لیے یہ بہت اچھا ہے, کیونکہ جب آپ فائبر لیتے ہیں تو پیٹ کافی دیر بھرا رہتا ہے, تو شوگر کے پیشنٹس جو انہیلدی چیزیں کھا رہے ہوتے ہیں یا جو ادھر ادھر سے بار بار وہ جسے کہتے ہیں منچنگ کر رہے ہوتے ہیں, سنیکنگ کر رہے ہوتے ہیں, یہ اس سے بھی بچاتا ہے. اور ویسے بھی فائبر ہے, اس میں کیلریز کم سے کم ہیں, یہ شوگر کو ریگولیٹ کرنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے. اس کے علاوہ اگر ہم دیکھیں اسپاگول جو ہے وہ اگر رات کو سونے سے پہلے کسی کو بے وقت بھوک لگ رہی ہے, جن لوگوں کو بار بار کھانا کھانے کی عادت ہوتی ہے یا جنہیں رات کو ایک دفعہ سو گئے پھر اٹھ کے انہیں ہوتا ہے کہ اب ہم کچھ کھا لیں, تو وہ دودھ میں اسپاگول ڈال کے استعمال کر سکتے ہیں, صحت بھی ان کی اچھی رہے گی, اس سے پیٹ بھی بھرا رہے گا. اب سب سے بڑا فائدہ جو اسپاگول کا آتا ہے وہ آتا ہے ویٹ لاس میں. جو لوگ وزن کم کرنے کی کوشش کر رہے ہوتے ہیں ان کے لیے اسپاگول بہت زیادہ فائدہ مند ہے, کیونکہ اس میں کیلریز نہ ہونے کے برابر ہیں اور پیٹ کافی دیر سے بھرا ہوا رہتا ہے. صبح اٹھ کے اسپاگول کا استعمال کیا جا سکتا ہے, یا رات کو سونے سے پہلے, یا دن میں کسی بھی ٹائم جب انہیں لگتا ہے کہ وہ اس ٹائم پہ بور ہو کے کھانا کھا لیں گے, یا بھوک نہیں اتنی لگ رہی مگر وہ اس ٹائم پہ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں, یا انہیں جن لوگوں کو بنجنگ کی عادت ہوتی ہے وہ اسپاگول کا استعمال کر سکتے ہیں. انہیں پھر چاہیے کہ وہ کھانے سے ایک گھنٹے پہلے اسپاگول استعمال کر لیں تاکہ کھانے کے وقت وہ بہت زیادہ کھا نہ لیں. اس کے علاوہ جن لوگوں کو تیزابیت کا مسئلہ ہوتا ہے, جن کو معدے میں جلن فیل ہو رہی ہوتی ہے, وہ بھی اسپاگول کا استعمال کر سکتے ہیں. ایسیڈیٹی کے لیے بہت ساری چیزیں فائدہ مند ہیں, لیکن اسپاگول جو ہے وہ ایسیڈیٹی کو کم کرنے میں بہت زیادہ فائدہ مند ہے. جو اسٹامک میں ایسڈ ریلیز ہو رہے ہوتے ہیں اس کو نیچے لانے میں کافی زیادہ مددگار ثابت ہوتا ہے.